دیکھ سلو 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 ہو جائیے، دیکھیں پکڑیں کلچ پورا، آگے کر، اٹھائیں ریس پہ آگے۔ اس نے بہت غلط کیا ہے، ایک دم اس کو یہ بھی پتا ٹریننگ کی گاڑی لا کے ایک دم اس نے آ کے روکا رکھا، کوئی طریقہ ہی نہیں ہے ان لوگوں کو۔ سیکنڈ پہ لیا، نہیں نہیں بابو تھوڑا سا چلائیں، اب لیں سیکنڈ، پورا کلچ پریس کریں، لیں سیکنڈ، یہ زبردست، چھوڑیں کلچ کو پورا آہستہ آہستہ، یہ گڈ ہو گیا، زبردست گول بنے ہوئے، ان پہ نہ چلائیں گاڑی، لیفٹ کریں لیفٹ کریں، نکال لیں گاڑی کو، آپ میرر نہیں دیکھ رہی بیٹا، پتا ہے ابھی ایک دم اس گاڑی کے آگے آتے ہیں ہم، وہ جو آگے جا رہی ہے، میرر دیکھیں آپ، اپنا لیفٹ دیکھیں، رائٹ دیکھیں، بیک دیکھیں، میرر دیکھ کے گاڑی چلائیں بچے، لیفٹ رکھیں اور ریس پہ آئیں، شابش، گڈ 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 گڈ، یہ ٹریفک پولیس والے دیکھو، یہ بھی رونگ ہی جا رہا ہے، گرمی ہے نا، دماغ کام نہیں کر رہا، بےچارے یہاں سے اتر کے بھول گئے، غلطی سے اترے ہوں گے، یعنی کہ جان کے نہیں آ سکتے، کیونکہ رولس ہی یہ بناتے ہیں، گرمی تھوڑی اتنی ہو رہی ہے۔ اب یہاں آپ نے لیفٹ کا انڈیکیٹر دینا ہے، اوپر کریں ہلکے ہاتھ سے، انڈیکیٹر اوپر کریں ہلکے ہاتھ سے، ہو گیا، چلے نکالیں گاڑی، بسم اللہ بسم اللہ، نکالیں نکالیں، ہاف کلچ پریس کر کے نا آگے سے ٹرننگ پہ، ہاں ابھی نہیں، یہاں سے دیکھیں، یہ دیکھیں دوسری گاڑی دیکھیں، اسپیس دیکھیں کتنا دیر، یہ دیکھیں یہاں سے اس کی بات سے ڈسٹینس کتنا ہے، لیفٹ کریں لیفٹ کریں لیفٹ کریں، شابا شابا شابا، زیادہ نہیں زیادہ نہیں زیادہ کریں گے تو بیچ سے نیچے جائیں گے نا، چھوڑیں کلچ چھوڑیں، ہاف کلچ کا تھا، آپ نے پورا کلچ پکڑ کے آپ نے ریس دے دی، ٹھیک ہے، ہاف کلچ، پھر ریس کا بھی فائدہ نہیں ہے جب تک کلچ چھوڑیں گے نہیں گاڑی نہیں چلے گی، ٹھیک ہے نا، ہاں۔